बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सरेआम और मैं हूं इकरारुल हसन। हम इस वक्त सैलाब ज़दा इलाके अलीपुर में मौजूद हैं। मेरे चारों जाने मुझे इस वक्त पानी दिखाई दे रहा है। बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत सारे चैलेंजेस हैं। रजाकार हुकूमती इदारे अपने तौर पर काम कर रहे हैं, लेकिन कोशिश ये होगी कि हम यहाँ इमदाद भी पहुंचाएं लोगों तक और उनकी आवाज बनने की भी कोशिश करें। जो मसाइल हैं उन्हें भी उजागर करें ताकि हम सब मिलजुल कर मुतासिरीन की जिंदगी में सुख का कोई लम्हा जरूर ला सकें। मिसाल के तौर पर अभी हम अलीपुर से सैदपुर की तरफ जा रहे हैं। चैलेंज ये है कि बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पानी अब उतरना शुरू हो चुका है। सो वहां अब ना तो कश्ती आगे बढ़ सकती है और जो जमीनी रास्ते हैं वो सैलाब के पानी की वजह से पहले ही तबाह बर्बाद हो चुके हैं। सो वहां तक इमदाद पहुंचाना अब एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है, क्योंकि न तो अब वहां पे जमीनी रास्ता बाकी बचा है और न ही कश्ती के चलने के काबिल पानी रहा है। सो इस तरह के बहुत सारे मसाइल हैं जो आज के इस प्रोग्राम में हम आपसे डिस्कस करेंगे। जो रजाकार यहाँ रेस्क्यू का काम कर रहे हैं, रिलीफ का काम कर रहे हैं, उनका हौसला बढ़ाएंगे। हुकूमती इदारे अगर कुछ अच्छा काम कर रहे हैं तो इंशाल्लाह उन्हें भी शाबाश देंगे, लेकिन अगर कहीं कोई खामी है, कोई कोताही है, उसकी भी निशानदेही करेंगे। कोशिश ये होगी कि हमारे हर अमल से, हमारी हर बात से, हमारे हर जुमले से मुतासिरीन की जिंदगी में बेहतरी की जानिब कोई कदम आगे बढ़ सके इंशाल्लाह। तो आइए इस सफर पर हमारे साथ आज के इस सरेआम में। थैंक यू सो मच जी। आप माशाल्लाह इतना शानदार काम कर रहे हैं। यहाँ सब लोग बड़ी तारीफ भी कर रहे हैं, आपकी भी, आपके इदारे की भी और बाकी रजाकारों की भी। चैलेंजेस जरा बताइए ना, शुरू दिन से लेकर अब तक क्या रहे हैं? इकरार भाई, सबसे बड़ा चैलेंज यहाँ पे इन इलाकों में होता है कि आपको मैन पावर चाहिए होती है, लॉजिस्टिक्स चाहिए होती है, डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए होती है, और सबसे बड़ी बात है कि एक्सपीरियंस चाहिए होता है आपको। हमें तैयारी, हम क्लाइमेट चेंज को देख रहे थे और हमने अपने लोगों को, नौजवानों को स्विमिंग की, डिजास्टर मैनेजमेंट की ट्रेनिंग्स दी थी पिछले 2 साल, और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि किसी भी साल बड़ा फ्लड आ सकता है। तो मुस्तकिल हम यहाँ पे मौजूद हैं, काम कर रहे हैं। लोगों के चैलेंजेस, अफराद, इतनी तकलीफ हमने यहाँ पे देखी। आप देखेंगे जो घर यहाँ पे टूटे हैं, स्ट्रक्चर्स डैमेज हुए हैं, फसलें तबाह हुई हैं। पीछे वो जो घर है, ये घर हमें अभी भी डूबे। जानवर हमने रेस्क्यू किए हैं बोट्स के ऊपर, ठीक है। लोगों के यानी जो हालत थी, जो कैफियत थी जब वहाँ पे पहुंचे हैं, यानी आप अंदाजा लगाएं, सीतपुर आज से 4 दिन 5 दिन पहले मैं गया हूँ तो 4 घंटे में बोट के ऊपर हम सीतपुर पहुंचे। 20-20 फीट पानी था वहाँ पे, कोई वहाँ पे मदद नहीं पहुंची। लोग अपनी मदद आपके तहत वहाँ पे काम कर रहे हैं। तो 20 फुट पानी में लोग किस तरह से सरवाइव कर रहे थे, क्या हालत थी उनकी? देखें, यहाँ पे सूरत ये थी कि लोगों को हर बंदा घर नहीं छोड़ना चाहता। गवर्नमेंट वार्न भी कर रही थी, सारा कुछ था। फिर अलीपुर के बारे में लोगों ने हमें ये बताया कि यहाँ की मकामी इंतजामिया ने उनको ये कहते रहे कि कुछ नहीं होगा, और अचानक जब पानी आया तो उस वक्त कोई नजर नहीं आ रहा था, और ये एक ऐसा प्रॉब्लम था जो हर किसी की जबान पे यहाँ पे है। तो उसकी वजह से यहाँ पे बहुत सारे लोग अंदर महसूर हो गए, शहर के अंदर, सीतपुर के, और कोई रास्ता उनका नहीं था कि उन तक कोई चीज पहुंच सके। वो कई घंटों का ऑपरेशन हो। कुछ ऐसे इलाके हैं, आप जी कह रहे हैं कि जहाँ न तो कश्ती जा सकती है क्योंकि पानी की सतह कम हो गई है, जी, और जो जमीनी रास्ते थे वो ऑलरेडी पानी की वजह से बिल्कुल ट्रैवल नहीं किया जा सकता, न पैदल जा सकते हैं। बिल्कुल। तो वहाँ लोग अब भी महसूर है, भूख है वहाँ पे, प्यास है शदीद। आपको पता है ये सैलाब का पानी पिया नहीं जा सकता, और मजबूर होकर हमने लोगों को देखा कि वो ये पानी पी, यानी इतनी तकलीफ है। गर्मी है, हब्स है, ज़ाहिर इसमें तो शदीद हब्स है, ह्यूमिडिटी आप देखें पानी के ऊपर धूप, जितना यहाँ पे कोई यानी तस्वुर नहीं कर सकता। जो बोट में बैठता है उसको पता चलता है। बिल्कुल, ये जिस तरह भी हम देख भी रहे हैं, ज़ाहिर इस तरह के सैकड़ों नहीं हजारों घर हैं जो तबाह बर्बाद हुए। कुछ तो ऐसी बस्तियां और पूरी आबादियां जो सफाई हस्ती से मिट गई। ये एक घर का मंजर देखिए, ज़ाहिर है ये हफ्ता बस्ता घर होगा। अब भी इसमें चारा काटने की मशीन भी मौजूद है, नलका मौजूद है, घर के दरवाजे पे ताला लगा है, और ये चारों जानिब से घर पानी में घिरा हुआ, और इस तरह से बहुत सारी बस्तियां इस वक्त भी पानी में घिरी हुई हैं। आप ये स्ट्रक्चर देखें जरा, आपके कैमरामैन भी दिखाएं कि स्ट्रक्चर कितना डैमेज हो गया। तकरीबन गिरने के करीब। जो मकान नहीं गिरे उनकी हालत इस तरह की हुई, यानी वो भी दोबारा से ही बनेगी, और वो जो पानी के बहाव में आके बह गए साथ, वो तो सारा सामान चला गया। देखिए जी, ज़ाहिर अगेन वही बात कि हम अब जब आए हैं तो जैसे जैसे जो हम देखते जाएंगे आपसे हम शेयर करते जाएंगे, मगर ज़ाहिर चैलेंज बहुत बड़ा है, प्रॉब्लम्स भी हैं, मसाइल भी हैं। उन मसाइल को भी उजागर करते हैं और आपको दिखाते हैं कि आगे जहां लोग महसूर हैं या जो इलाके पानी में बह गए हैं वहां इस वक्त क्या सूरत हाल है। एक मरतबा फिर जहां से हम गुजर रहे हैं, तबाही और बर्बादी की एक दास्तान है। ये घर हैं जिन्हें अगर हम हमारा कैमरा दिखा सके, सहन आबाद होंगे इनके, लेकिन अब ये मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं। ये फिर वो घर हैं जिनके कुछ आसार बाकी रह गए हैं। ऐसे बहुत सारे घर, ऐसी बहुत सारी आबादियां, ऐसी बहुत सारी बस्तियां जो पानी की नजर हो गई, उनका नामो निशान बाकी नहीं रहा। वो भी
ظاہر ہے ایک الگ کہانی ہے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ پانی ہے جو پانی ابھی اتر گیا ہے، غالباً یہ نشان ہوں گے سر پانی کے؟ اچھا، اتنا بلند تھا پانی یہاں پہ. ان درختوں کے تنوں سے بھی ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جہاں تک پانی آپ دیکھ رہے ہیں اس سے کم 4 سے 5 فٹ پانی اور اوپر تھا، اس لیے کہ اس کے نشانات یہاں اب بھی موجود ہیں. اس گھر کی دیواروں پہ بھی پانی کے نشانات ہم دیکھ سکتے ہیں. آیا تو لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے پہلے دن تو کچھ بھی نہیں، دوسرے تیسرے دن لوگ پھنسے رہے ہیں پانی میں. کی وجہ سے ہوا. چلے پانی آ گیا، چلے اس کے بعد انہوں نے کچھ کیا یہاں ریسکیو والے نکالنے کے تھے، کوئی آیا باقی کھانا یا راشن وغیرہ یہ اس کے بعد کچھ نہیں پہنچا. باقی ارد گرد کے علاقوں سے کیا خبریں آ رہی ہیں آپ کے پاس؟ جا رہے ہیں کوئی جگہ نہیں جہاں پانی نہ پہنچا. ہاں جی، ہر طرف کسی کے گھر سب لوگوں کو سامان دانے بہ گیا. ہمارا تو یہ بزرگ کی محنت تھی، ٹیبا اونچا اس وجہ سے بچ گیا، ورنہ لوگوں کے گھر بہ گئے پانی میں. بہ گئے. آپ کے ارد گرد تو بڑا نقصان ہوا ہے. دانے، سامان، مال، بچے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو اب ان کو کس چیز کی آپ کے خیال میں سب سے زیادہ ضرورت ہے؟ کیا کیا جائے ان کے لیے؟ دیکھو جی، جو ہو سکے کیا کہہ سکتے ہیں. چلیں، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ کو، ہمت رکھیں اور ساتھ ہیں. خیر ہے، ٹھیک ہے. حکومت کرتی ہے نہیں کرتی، ہم سارے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے انشاءاللہ. چلیں جی، مہربانی. کیا حال ہے آپ کا؟ ایک تو آپ کا شکریہ، آپ ہمیں یہاں تک لے کر آ رہے ہیں. تو یہ ان لوگوں کی طرف سے اکرام ہے، اسپیشل بابا جی نے دیا کہ اقرار بھی ہمارے پاس آئے، ان کو ہماری طرف سے یہ گفٹ دینا کہ جی ہمارے پاس ہے. لیکن یہ کمال ہے نا کہ خود اتنی مشکل میں ہے، خود اتنی پریشانی میں ہے اور مہمان نوازی نہیں بھولے. کچھ نہیں بچا، لیکن ان کا مہمان آئے ہیں، جو کچھ ہمارے پاس ہم پیش کرتے ہیں. کیا بات ہے. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے جس ملک کے لوگوں کو، ان کے حوصلے اور ان کی ہمت کو. جزاک اللہ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ہم ابھی آپ کی بات کر رہے تھے کہ جو آپ آپریٹ کر رہے ہیں بورڈز کو، اور ماشاءاللہ جس طرح کی آپ کی ٹریننگ ہے، جس طرح سے آپ جان ہتھیلی پر رکھ کر ہم سب کو ان لوگوں تک پہنچا رہے ہیں تاکہ ان کی آواز ارباب اختیار تک پہنچے، ان کو ریسکیو کر رہے ہیں، ریلیف کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اپنی ایمان میں رکھے اور آپ کو بہت بہت سلام ہے. آپ کو بھی اور آپ کے توسط سے سارے جو رضاکار اس وقت کام کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. یہ دودھ ہمیں کس نے بھجوایا تھا؟ یہ ہمارے طرف سے بابا جی کیا بات ہے. تھوڑا اچیومنٹ جا رہے ہیں، میں آ رہے ہیں. ہائے ہائے ہائے، واہ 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 واہ. بابا جی کیا بات ہے. تو جب بھی پاؤں گے، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، اسی طرح خوش رہو، حفظ واسطے رہو، جوندے واسطے رہو. آمین آمین. تسی بھی جوندے رہو. مہربانی تہاڈی. کیا بات. آپ تسی مشکل چو تے ساڈا تسی خیال رکھیا ہے جی، بڑی مہربانی. چلیں جی.
اللہ خیر رکھے. کیا نام ہے آپ کا؟ کدھر سے آ رہے ہیں؟ وہ جو گیا تھا راشن لانا ہے. راشن لینا آئے ہو؟ آؤ آ جاؤ آ جاؤ لگائیں گے. ان کو کیسے بٹھائیں گے؟ ایک ہاتھ کو ادھر بٹھا لیں نا. پکڑا لو پڑھو. آپ ذرا اندازہ یہ کیجئے کہ ابھی بھی ہمیں یہاں سے وہ 2 لوگ جو ہیں وہ دکھائی دے رہے ہیں جو کہ پانی میں ہیں. آپشن ہی کوئی نہیں ہے, بستیوں میں محصور ہیں لوگ, اور جب پیاس ستاتی ہے, کوئی بیمار ہو جاتا ہے یا غیر خوراک کی ضرورت پڑتی ہے تو پھر وہ اسی پانی میں کئی گھنٹے تک کوشش کرتے ہیں آگے بڑھیں, کوئی کشتی دکھائی دے, کوئی رضاکار نظر آئے, کوئی حکومتی اہلکار یا کوئی بوٹ ہو تو اس سے وہ مدد مانگیں. یہ آپ 3 لوگ تھے؟ ہاں, اب ظاہر ان کو ہم نے یہاں بٹھایا, باقی 2 لوگ جو ہیں باقی کشتیوں میں, اور اب ہم ان کی بستی کی طرف جائیں گے جہاں ہم کوشش کریں گے کہ راشن وہاں تک پہنچا سکیں. لیکن آپ اندازہ کیجئے لوگوں کی بے بسی کا کہ اس حبس کے موسم میں اس گدلے پانی پیا ادھر بڑا سامان پیا میرا. اور یہ سارے ارد گرد بہت سارے گھر اس طرح سے گرے ہوئے ہیں. جی تانوں کو اتنے آ کے دے رہے کچھ کھانا وانا پہنچ رہا ہے تانوں بزرگوں؟ کھانا پانی پہنچ رہا ہے؟ حال ہی آج تک نہیں پہنچا. تو جب کھانا نہیں آتا صبح سے نہیں کچھ بھی کھایا آپ نے؟ نہیں. کل رات کو کھانا ملا تھا؟ کل رات کو ملا تھا, آج ادھر نہیں. کھانے میں کیا ہے؟ کچھ بریانی پہنچا رہے ہیں بس. بریانی پہنچ روز بریانی کھا رہے ہیں آپ؟ روز. اور پانی کا کیا انتظام کر رہے ہیں یہاں پہ؟ پانی 1 بوتل دے جاتے ہیں بس. اور وہی پیتے ہیں پھر آپ؟ یہ پانی پینے, یہ بھی کیسے المیہ کی بات ہے کہ ہر طرف پانی ہے لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہاں پر صاف پانی ہے, نہیں مل رہا پینے کے لیے لوگوں کو. جہاں ہم گئے تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ سولر کی 1 آدھ پلیٹ تھی تو اس پہ وہ موٹر چلا کے پانی نکال لیتے ہیں, کچھ گزارا کر رہے ہیں, لیکن یہاں تو کچھ بھی باقی نہیں بچا. تو اب کیا سوچتے ہیں کب بنائیں گے گھر دوبارہ سے, کس طرح شروع کریں گے؟ پانی سوکھے گا تو پانی کریں گے پھر دوبارہ سے انشاءاللہ. سب سے مشکل مرحلہ خواتین حضرات ظاہر ہے ریسکیو کے بعد جو ہے ریلیف ہے, لیکن ان کی ریہیبلیٹیشن جو ہے وہ سب سے بڑا چیلنج ہوگا. تب تک آپ نہ میڈیا پر خبریں سن رہے ہوں گے, نہ سوشل میڈیا پر ہاہاکار ہوگی, نہ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہوں گی سیلاب کے علاقوں کی. اس وقت سب سے زیادہ مدد کی ضرورت ہوگی ان کو اپنے گھر تعمیر کرنے کے لیے, اپنی زندگی کو واپس نارملائز کرنے کے لیے. یہاں فصلیں کون کون سی تھیں ارد گرد؟ کیڑی فصلیں یہ تھے؟ ادھر تیل سے, کپاس سے, کچھ نہیں بچا, کوئی فصل نہیں, سب ختم ہو گیا. کیسے آپ؟ جی الحمدللہ. انصر آفتاب صاحب جی ہمارے مظفر گڑھ کے بہت قدیمی ساتھی یہاں سے رپورٹ کرتے ہیں آر وائی نیوز کے لیے, اور یہ کریڈٹ ان کو دینا چاہیے, ان کو, ان کے باقی صحافی دوستوں کو, کہ یہاں علی پور میں جس وقت پانی تھا تو انتظامیہ ایک طرح سے بے خبر تھی, خبریں چلائی گئیں, بار بار چلائی گئیں, اور پھر اس کے بعد کچھ تھوڑا بہت یہاں پہ ایکشن ہوا ہے. تو بتائیے ذرا پانی آنے سے اب تک کی کیا صورت آ رہی ہے انصر بھائی؟ اقرار بھائی ایسا ہے کہ یہاں پہ جب ہم آئے تھے نا اس وقت یہاں پہ بوٹس تھیں صرف اور صرف 4, جبکہ یہ رپورٹ کیا جا رہا تھا انتظامیہ کی جانب سے کہ تقریباً کوئی 20,000 لوگ ہیں یا 25,000 لوگ ہیں یہ علی پور کے وہ متاثر ہوئے. جب ہم نے آگے صورتحال دیکھی, لوگ اپنے ہاتھ جیسے ابھی ہلا رہے تھے, ہم دیکھ رہے چاروں طرف لوگ آواز دے رہے ہیں مدد چاہیے. ایسی مدد کے لیے نا انہوں نے پکارا. جب ہم نے دیکھا کہ پانی کی سطح پھر دوبارہ یہ بڑھ رہی ہے, بتدریج اس میں اضافہ ہو رہا ہے, تو پھر ہم نے نیوز چلانی شروع کی اور پھر بورڈز کے ذریعے بھی اندر گئے اور لوگوں کو دیکھا. سر پھر ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ یہ 20,000 کی بات نہیں ہے, یہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اپنے گھروں میں موجود تھے. جو نقل مکانی کر کے گئے تھے وہ بھی روڈز پہ بیٹھے ہوئے تھے, ٹینٹس میں بیٹھے ہوئے تھے. اچھا, جس وقت ہم یہاں رپورٹنگ کے لیے آئے تو اس وقت حالات کچھ ایسے تھے کہ ہر بندہ یہ کہتا تھا کہ ہمیں کھانے کا 1 وقت کا کھانا دے دیں, 1 وقت کا کھانا دے دیں. اور لوگ 8 دن سے اپنے گھروں میں محصور تھے, ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہم نے پانی کہاں سے پینا ہے. جیسے اب آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت تو پانی کم ہو چکا ہے, لیکن جس وقت ہم رپورٹنگ کر رہے تھے یہاں پہ اس وقت ابھی پانی کی بات
लोगों के ना ये कीमती हैं, क्योंकि अब इनके घर मुनहदम हो चुके हैं। ये अब दोबारा से बनाना शुरू करेंगे, ना इनके पास ईंटें होंगी, ना इनके पास रेत होगी। तो अगर यही कोई ले जाएगा तो फिर तो ये बिल्कुल जीरो पे आ जाएंगे। जीरो पे आ जाएंगे। इसलिए ये लोग अपने घरों में यहाँ बैठे रहे। इन्होंने छोटे छोटे बच्चों को निकाल दिया, लेकिन अभी भी आप देख सकते हैं कि लोगों की बड़ी तादाद जो है मौजूद है, वो घरों से निकली ही नहीं। तो आपके बच्चे इस वक्त कहाँ हैं? किसी खेमे में है या किसी सड़क पे बैठे हुए हैं? सड़क पे बैठे हैं। और उनको कुछ मिल रहा है खाने पीने के लिए? कुछ राशन, कुछ इंतजाम है उनका? नहीं मिल रहा। अल्लाह अकबर। कुछ कहना चाहेंगे हुकूमत से या इदारों से आपकी तरफ से? हमारी मदद की जाए। क्या सबसे ज्यादा जरूरी, क्या 2-3 चीजें बताएं अगर? राशन दे, हमें पानी दे, सब कुछ दे। आप ये देखें, कुछ ज्यादा नहीं मांग रहे, हाथ बांध के, सिर्फ खाने के लिए और पीने के लिए। बाकी कर लेंगे, जफाकश लोग हैं, मेहनत कश है इंशाल्लाह। इनके घर के कुछ अफराद बह गए हैं पानी में। जी बिल्कुल, मैं आपको एक बात बताऊं कि यहाँ पे ना जी जो जिस पानी भी आ गया जी, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये आप लोग लेके आए हैं, माशाल्लाह। इकरार भाई, यहाँ पे जब पानी आया ना तो यहाँ से लाशें भी मिलना शुरू हुई हैं, बहुत सारे लोगों की। जिस घर में आप मौजूद हैं, इनके भी अफराद जो है ना आज तक लापता हैं, वो बह गए हैं, अब तक नहीं मिले। इनका भी यही कहना है कि हमारे साथ तो हुआ थोड़ा सा हौसला, जरा पानी पी के। आपने पॉइंट आउट किया है ARY वालों ने, जी, तो जी, इंशाल्लाह पानी भी आ गया। पानी और जज़ाकल्लाह। अल्लाह अकबर, ये कितनी बड़ी नेमत है पानी अल्लाह ताला की। मेरे बंदे लौट गए, अभी तक मिले नहीं है। कितने लोग हैं? 2 बंदे। 2 घर के लोग हैं आप जी? और पानी के साथ बह गए बह हैं, गए। कोई राब्ता नहीं है उनसे? कोई राब्ता नहीं। अल्लाह खैर की खबर लाए उनके वाले से। और इस तरह कितनी फैमिलीज हैं? ऐसे है कि मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे जो वैसे तो जो इंतजामिया रिपोर्ट कर रही है कि 12 से 13 लोग हैं, लेकिन हमारे अंदाजे के मुताबिक लोग ज्यादा हैं, क्योंकि अब तक जो है वो 18 के करीब जो है ना वो लाशें बरामद हो चुकी हैं। मजीद भी जो है जब पानी उतर रहा है तो उसके साथ अल्लाह रहम का मामला फरमाए इंशाल्लाह। आइए बहर अभी एक और हम मकाम पर रुकेंगे, लेकिन जो साथी मेरे साथ मौजूद है, मैं चाहता हूँ जरा आप आस्तीन ऊपर कीजिए जरा जी। ये आप अपनी आस्तीन एक मिनट। आप ये देखिए, हम सारे जो नौजवान हैं बड़ा ख्याल रखते हैं अपनी रंगत का, अपनी सेहत का, सब चीज़ों का, लेकिन ये इस गर्मी और हफ्स में ये जो स्किन के 2 कलर्स है ना, आपको इससे अंदाजा होगा कि ये कितनी दोपहरें इन्होंने यहाँ पे, कितने हफ्स के इस मौसम में इन्होंने यहाँ लोगों को रेस्क्यू किया और मदद की है। ये जनाब अल्लाह अकबर, ये कब्रिस्तान जिससे कोशिश तो की गई थी कि एक बुलंद टीले पे बनाया जाए, लेकिन अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये मैं चाहूंगा कि अगर कैमरा हमें दिखा सके कि हम समझिए कि इस वक्त ये कब्रों पर से ही जा रहे हैं। ये बहुत सारी कब्रें इस वक्त जो कि टूट फूट का शिकार हो गई हैं, धंस गई हैं जमीन में और पानी का हिस्सा बन गई हैं। चंद एक कब्रें सिर्फ जो टीले की बुलंदी पे वाक़ हैं वो इस वक्त हम यहाँ से देख सकते हैं, लेकिन बाकी जो अतराफ का ये सारा ये है कि गवर्नमेंट के इदारों की तरफ से यहाँ पे जो सियासी हुक्मरान थे, उन्होंने सोशल मीडिया पे जो पैगाम दिए हैं कि यहाँ पानी 8.5 लाख क्यूसेक जो रेला है हेड बनत के मकाम से गुजर जाएगा, लेकिन इंतजामिया की नाअहली या इनके गलत पैगाम की वजह से लोग घरों में मैसूर होकर बैठ गए थे। पानी की इतनी शिद्दत की वजह से जो लोग घरों में बैठे थे उनके मकान जब गिरने लगे हैं, तो उसकी वजह से इनकी जानी नुकसान भी बहुत ज्यादा हुआ। अलीपुर तहसील में इस टाइम जो तकरीबन लाखों एकड़ रकबा अलीपुर का जो जरिए रकबा है वो इस टाइम पूरा दरिया चनाब के पानी की ज़ाद में है। मुझे ये बताएं कि इस वक्त अगर हम ये कहें कि किस चीज की ज्यादा जरूरत है जी, अगले 2-4-5 रोज में जब ये प्रोग्राम नशर होगा जी, या ये आवाज पहुंचेगी हुक्मरानों तक या अरबाब इख्तियार तक जी, तो क्या सर इस टाइम जो हुकूमती मशीनरी है वो एक इलाके में जाती है तो बाकी जो सुल्तानपुर नीचे खानगढ़ डोमा है, अच्छा खैरपुर सदात के नजदीकी इलाके हैं, सीधपुर से नीचे इलाके हैं जो दरियाई बेल्ट है, अच्छा वहाँ अभी तक भी लोगों को इमदाद नहीं मुहैया की जा सकी, हुकूमती इमदाद। लोग जो मुखियार हजरात हैं वो अपनी मदद आप अच्छा आगे वसाइल नहीं है, रास्ते नहीं है, अभी तक भी लोग वहाँ भूखे बैठे हैं। जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच। चलते हैं जरा और लोगों से बात करते हैं कैंप्स में। बिस्मिल्लाह जी। आइए आइए आ जाए। कैसे मिजाज? ठीक है आप? माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, अल्लाह की ज़ात आपके बड़ा शानदार काम है। खैरियत से? अच्छा जी, ये ज़ाहिर है यहाँ जो रज़ाकार हैं वो एम्बुलेंस के साथ मौजूद है। अच्छा, इसमें कौन कौन सी अद्वियात हैं जी? तो हमारे पास इस वक्त जनरल मेडिसिन की तमाम जनरल कैंप के लिए हर किस्म की मेडिसिन मौजूद है। यहाँ पे जो मसाइल हैं इस वक्त वो स्किन के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं,
اور گیسٹرو کے ہیں, کڈنی تو یہ بیماریاں ہونا شروع ہو گئی ہیں یا ابھی آپ اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں ان کو؟ نہیں, اسکن کی بیماریاں شروع ہو گئی ہیں, بلکہ بہت زیادہ پھیل رہی ہیں. تو ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم ان کو بہت زیادہ پھیلنے سے پہلے ہی ہر جگہ پہ پہنچیں. تو ابھی مستقبل میں آپ کیا پریڈکٹ کر رہے ہیں, کیا ہوگا یہاں پہ صحت کے جو مسائل ہیں ان کے حوالے سے؟ جو اس وقت پانی اترنے کے بعد مسائل ہونے ہیں وہ سب سے زیادہ گیسٹرو کے مسائل ہونے ہیں. گیسٹرو کے ساتھ ساتھ اسکن کے تو ہونے ہی ہونے ہیں. یہ دو مسائل ایسے ابھرنے ہیں کہ ان کو کے اوپر قابو پانے کے لیے ہماری جو کوشش ہے وہ ہم یہاں پہ موجود رہیں گے. ہمارے پاس موبائل جس طرح ایمبولینس موجود ہے, اس کے اندر میڈیسن موجود ہے. جہاں جہاں پہ مسائل ہیں ہم وہاں پہ ان لوگوں کو اللہ اس کی جزا دے. آپ کو بہت شکریہ آپ سب کا, تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. آئے آگے بسم اللہ. کیا حال ہے آپ کا؟ اس سائڈ پہ کوئی مدد نہیں کر رہا. وہ فاروق کی توجہ اس طرف ہے جی. ادھر کیا نقصان ہوا ہے؟ بہت نقصان ہوا ہے. جگہ کون کون سی بستیاں کون کون سی ہیں بتائیں؟ بہت بستیاں ہیں. اچھا, پتہ نہیں کہ بس آپ کا گھر کہاں پہ ہے؟ میرا نزدیک ہے. میں بھی غریب سید ہوں, لیکن میرا بھی چند حویلیاں ہر چیز ختم ہو چکے ہیں. اب کیا کریں؟ جو کشتے آپ آگے دیکھیں یا پیچھے دیکھیں, اس طرف جس طرف دیکھیں اس طرف نہیں ہے, اس طرف ہے. گھر میں کون کون آپ کے فیملی ممبر کون کون سا؟ ماں ہے, بہنیں ہیں, بھائی ہے. گھر پہ ہیں سب لوگ یا نہیں کچھ دور گئے ہیں؟ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت کھانے وغیرہ کا, پانی کا, پینے کا کیا ہے انتظام؟ وہاں کچھ پہنچ رہا ہے؟ کوئی کبھی پہنچتا ہے کبھی نہیں پہنچتا. کچھ گھر میں ہے کچھ نہیں ہے. یہ آپ سارے لوگ ماشاءاللہ محنت کش لوگ ہیں, اپنے ہاتھ سے کھڑے کیے ہیں, اپنے گھر بھی. ظاہر ہے کوئی ایسے تو نہیں ہے اللہ رحم کرے کہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے والے ہوں, لیکن اب ہماری درخواست یہی کہ اس طرف بھی توجہ دیں. ہاں جی سر جی, سید پور کا صرف 1 کلومیٹر بچا ہوا ہے, باقی سید پور جا کے بالکل وزٹ کرے, سارا کچھ کرے. سید پور کا کچھ بھی نہیں بچا. تو کوئی حکومت کا نمائندہ وہاں پہ کشتی جنرل بات کر رہی ہے؟ بالکل حکومت کی طرف سے کوئی کھانا یا کوئی ریلیف, یقین مانو کہ ادھر کوئی کسی کا گھر مقصد دیکھنے کی نہیں ہے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. آئیے گزر رہے تھے ریسکیو ایک 6,68,000 کا, اس کے بعد پھر اور 6.5 لاکھ کا ریلا گزرا یہاں سے. اور ہم وہاں سے مڈ والا سے ہماری علی پور تحصیل کا ایریا شروع ہوتا ہے, وہاں سے ہم شروع ہوئے اور سرکی تک جہاں دونوں دریا چناب اور سندھ جو ہے نا وہاں پہ مل رہے ہیں دونوں دریا, تو وہاں پہ جو ہے نا وہاں تک ہماری ڈپلائمنٹ تھی. ہماری 86 جو ہے نا بوٹس اس ایریا میں علی پور میں کام کر رہی تھی, اور 16 ڈسٹرکٹ سے ہماری پنجاب سے ٹیم جو ہے نا یہاں پہ موجود تھے. اچھا, اب ذرا بتائیں, ذرا کچھ میں چاہوں گا کہ جب پانی آیا اور ریسکیو کا کام یہاں شروع ہوا, اس میں کیسے کیسے واقعات تھے؟ میں چاہتا ہوں ذرا یہ جس طرح سے انہوں نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر کام کیا, وہ واقعات یا وہ انسیڈنٹ ہم سے شیئر کریں. اس میں تو میں تو اگر ہماری ٹیم کو تو بہت چیلنج, جیسے جہاں سے جاتے ہیں تو ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ نیچے کیا چیز ہے. نیچے وہ ٹیوبل لگا ہوا ہے, کسی کی جو ہے وہ پڑی ہوئی ہیں, تاریں پڑی ہوئی ہیں, ایون کہ کوئی اسٹرکچر ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے وہاں پر, اور وہاں پہ نیچے جو ہے نا وہ انجن لگتا ہے اس کو, وہاں سے پھر ان کو نیچے اترنا پڑتا ہے, وہاں سے نیچے لے کے جانا پڑتا ہے. ان کے پاؤں زخمی ہوئے, ہاتھ زخمی ہوئے, اور یہ 24 آورز ڈیوٹی کر رہے ہیں. سلامت رہیں جی جن لوگوں کو ہم نہیں, آپ بھی کیا کہنے. ظاہر ہے یہ تمام وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے بہت ساری جانیں بچائی ہیں.
कोई अंदाजा अख्तर साहब होगा कितने लोगों को रेस्क्यू, कितना क्या नंबर है यहाँ पे रेस्क्यू किया है? उसमें जो है ना मोर देन 11,000 लोगों को हम डायरेक्ट जो है ना वो रेस्क्यू किया है। ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से हम 6-7 हज़ार लोगों को यहाँ पे ट्रांसपोर्ट जज़ाकल्लाह। क्या क्या, लेकिन ये हमारे वो इदारे हैं जो काम कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, इंसान है, कोताहियां भी होती होंगी, खामियां भी रह जाती होंगी, लेकिन जो थोड़ा काम भी कर रहा है उसकी हौसला अफजाई जरूरी है ताकि उसको और तरगीब मिले काम करके। रेस्क्यू 1112 की तो क्या बात है, जाहिर है बहुत बड़ा डिजास्टर है, बहुत सारे लोगों को शिकवे और शिकायत हैं, वो भी हमने पहुंचाई आप तक, वो भी आपने सुना, लेकिन जाहिर है यहाँ ये सब लोग यहाँ बैठे हुए हैं, ये कश्तियां मौजूद थी, अब चूंकि पानी में नहीं चल पा रही हैं तो अल्टीमेटली जाहिर इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है कि बाकी जो जराए हैं इमदाद पहुंचाने के उन पर इन्हिसार किया जाए। लेकिन ये वो तमाम लोग हैं जिन्होंने यहाँ वाकईतन 24-24 घंटे ड्यूटीज की हैं, हर एक शख्स तक नहीं पहुंच पाए होंगे, कुछ लोगों को बजा तौर पर शिकवा होगा, लेकिन ये तमाम लोग खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं, ये तमाम हमारे सलाम के, हमारे सल्यूट के मुस्तहिक हैं। अल्लाह ताला आपको और हिम्मत और इस्तिकामत दे और आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं। जिंदाबाद, थैंक यू सो मच। क्या कहना है? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? माँ जी अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? सामने पुत्र क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक हो? कितों दे रहने वाले माँ जी? आप बह जाए थे, इजाजत है? मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी, हाँ सलामत रहो। केड़ी बस्ती माँ जी तुहाडी? कलोनी टिबिया टिबिया कलोनी जी। अच्छा, ते पानी जदों आया की उत्थे सूरत हाल सी? जी ढह गए, मकान शकान गरीब तंबू तले बैठे, सामान ढह गए रोल गए। कुछ सामान वगैरह कुछ कट लिया ने या थले ही है? थले लोड़ गए, कोई बच्चे एक दो मंजी चाई अपना सिर बचाई। अल्लाह अकबर। ते माल डंगर भी कोई है? जी दो डंगर हैं तो बच गए ने? जी जी, उन्होंने बकरियां लोड़ गए, दो डंगर बच। अच्छा, बकरियां चली गई ने? जी 3 बकरियां लोड़ गई। जी। ते माल डंगर को मिल रहा है खाना पीना वास्ते? नहीं हाले नहीं मिल रहा। किथे है माल डंगर तुहाडा? सारा बाग है, किथे रखया ने? जी बाग च खड़े। चलो अल्लाह आसानी करे। बाकी कौन कौन तुम्हारी फैमिली बाल बच्चे बच गए ने सारे माशाल्लाह? जी जी। चलो अल्लाह का भी शुक्र है, अल्लाह की मेहरबानी है। ठीक है, चलो मेहरबानी। चलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे सर, खैरियत से हैं? ठीक है, आप यहीं रह रहे हैं आज? हाँ जी। अच्छा, तो किधर से आपका ताल्लुक है? ये कॉलोनी का। तो उधर क्या पानी की सूरत है? पानी की सूरत बहुत बुरी हुई, यानी मकान गिर गया, पूरी बस्ती गए, चाहे 1-2 घर बचे, वही थ्रेड हुई पई है, ते बाकी बाल अपना सिर बचा कर डंगर आ गया, बाकी माल उत्थे भी है। तो कोई सामान वगैरह कटन नहीं, सामान कुछ निकाल जा, किसी शनाख्त कार्ड डिग गया वा, किसी का मिसाल सामान खान पीने वाला भी उत्थे रह गया वा, किसी का मिसाल जिमें जिमें किसी का हिसाब आया वो चुक दिया। बाल बच्चा सब निकल आया? हाँ बाल बच्चे सब निकल आया। डंगर वंगर सब? डंगर कुछ रह गया, कुछ ले आए। अल्लाह। तो इत्थे तो बड़ा मुश्किल है, बिजली तो बगैर? नहीं, बिजली का सर ने इंतजाम किया हुआ वा, खाने का रोटी का इंतजाम किया हुआ वा, बड़े प्यार अंदाज नाल जरा इन्होंने इज्जत नाल बिल्कुल प्यार अंदाज। अल्लाह जल्दी अल्लाह ने इन्हें को बहुत बहुत देवे, इन्हें आवाम का जरा बहुत ख्याल किया माशाल्लाह जी। अल्लाह ताला जल्दी खैर खरीद वापस आ जाए इंशाल्लाह, बड़ी मेहरबानी जी, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। घर के मलबे के ऊपर जब वो तसव्वुर करते हैं कि यहाँ हफ्ता बस्ता घर था, बाल बच्चे थे, माल डंगर थे, तो ज़ाहिर बड़ी परेशानी। आप इनको बता रहे थे कि जो इनको चोट लगी है? अल्लाह अकबर। अस्सलाम वालेकुम सर जी, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? बैठे। अस्सलाम वालेकुम बेटा जी, क्या हाल है? कोई नहीं। क्या हो गया इसको? कल एक्सीडेंट हुआ रोड पे हुए। अल्लाह अकबर। बस एक्सीडेंट हुआ, सरकारी अस्पताल च आ गए। अच्छा, उन्हें कहने मिन्ना जाने को उन्हें कितना नहीं थी सकता काम। भाई प्राइवेट नजर हुसैन को पांग दी अस्पताल गए। अच्छा, बड़े लोग ठाकु डराया से भी इतने पैसे लेंदा इतने लेंदा है। जरे हूँ पैसे मंगे, मैं बहुत डर गया सी। मैं कि मैं कॉलोनी दे विच बैठा, मेरी जार जक्की खत्म हो गई है, माल डंडा में काट लिया है, सामान भी काट लिया है, मेरी जार ढाई गई है, तो से मेहरबानी करो। वहाँ के यार मेहरबानी करे तो ये जक्का टोटल खर्चा 50,000 रुपया लगसी, होने तो 15,000 में को दे दो। तुम्हारी गरीबी कुछ, बाकी दवाइयाँ 5 दिन दी तेने से 5,000 कितों फिर तुसी मैनेज कीता? दोस्त आगो मेरा बाहर। अच्छा, सामने बैठिए रोड पे। कैसे आप? ठीक है, खैरियत से? मंडी बाउलदीन में ना शीर करता हूँ माल। अच्छा, ठीक है। पहले से कर्जाई हूँ मैं, उधर से आज आया हूँ मैं। बच्चे का सुना है ना, पहले जगह का सुना होया था, चलो भी काम चल रहा है, बच्चों को टुकुर खिलाना है।
تو مجبوری چوٹ لگی ہے تو پھر آپ کو آنا پڑا ہے. ہاں آنا پڑا ہے. تو یہ حالت کہ جب گھر گر گیا ہے, مال ڈنگر کا پتہ نہیں ہے, سامان گھر میں جو ہے نا وہ دبا ہوا ہے جی, تو اب یہ لائے ہو کٹ کے. اچھا ماشاء اللہ, نہ ٹھیک ہے, واہ کیا بات ہے. تو اس ساری سچویشن میں یہ ایک اور اللہ نے آزمائش ڈال دی ہے. جی جی. تو اس میں کتنا پیسے پھر کس طرح سے مینج کیے, آپ نے کیا کیا؟ سر ادھر سے میں نے اور ایڈوانس لے لیا چودھریوں سے. صبح آ کے اتنے ہسپتال میں بل پے کیا, بچے کو اڑا کے لے آیا. اس نے کہا 5 دن بعد پھر اس کی پٹی بھی تبدیل ہونی ہے, دوائی بھی. اور ڈاکٹر صاحب انہوں نے آخیا 35,000 روپیہ آپریشن لینے صرف اس وجہ تھی اگے. لیکن آپریشن ٹھیک ہے جی, فی الحال تو وہ تسلی دیتی ہے اگو مالک کرم پٹی تھا, اللہ خیر کرے گا. جی کی جانب سے جی مظفر گڑھ میں جو کیمپ لگایا گیا ہے وہاں بھی آگے اگین کوشش یہی ہے کہ لوگوں کی شکایات بھی ہم نے آپ تک پہنچائیں, اور جہاں کچھ اچھا کام ہو رہا ہے وہ بھی ہم دیکھیں گے. ذرا ابتدائی طور پر معلوم کر لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں لوگوں کے مسائل کیا ہیں, یا لوگوں کو جو سہولیات دی جا رہی ہیں وہ بھی پازیٹیولی انشاءاللہ. السلام علیکم, کیسے مزاج آپ کی, خیریت سے ہیں؟ اچھا, یہ یہاں کا اسکول ہے جس میں یہ کیمپ لگایا گیا ہے, تو یہ خیموں میں لوگ مقیم ہیں یا جو کلاس روم ہیں ان میں بھی؟ جہاں پہ 17 ہے رومز ہیں وہاں پہ بھی ہیں سارے کے سارے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ 130 پلس جو ہے وہ ہمارے پاس ٹینٹس لگے ہوئے ہیں وہاں پہ بھی ہیں. اس کو 130 خاندان یہاں پہ ہیں ایک طرف سے کہہ لیجیے. آلموسٹ آپ کہہ سکتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. 130 سے زیادہ ہی بنتے ہیں چونکہ 17 جو کلاس رومز ہیں وہاں پہ بہت ساری فیملیز ہیں. تو یہاں آنے کا جو فیملیز کا جو ظاہر ہم دیکھ رہے ہیں کچھ لوگ ایسے جگہوں پر بھی ہیں کہ بہت زیادہ کیمپس تو ہیں لیکن وہاں نہ گرمی سے کوئی بچاؤ کا امکان ہے نہ بارش سے, لیکن یہ پراپر کیمپس ہیں جو کہ اسٹینڈرڈ کیمپس ہیں جو ہونے چاہیے اصولی طور پر. تو یہاں جو فیملیز آ رہی ہیں جن کو رکھا جا رہا ہے ان کے لیے کیا پروسیجر ہے, کیا طریقہ کار ہے؟ دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہمارے پاس کچھ تو ایسے ہیں جن کو ہم ایویکویٹ کرتے ہیں, ریسکیو کرتے ہیں, ان کو ہم یہاں پہ لے کے آتے ہیں ڈائریکٹلی. کچھ اپنی مدد آپ کے تحت ہم سے مراد ہے ضلعی انتظامیہ یا ریسکیو ضلعی انتظامیہ ہمارے, اور جو گورنمنٹ جو ریسکیو آپریشن کر رہی ہے ایویکویشن کر رہی ہے. اور بہت سارے ایسے ہیں جو اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے جو پہلے خود چھوڑ آئے تھے, تو ان کے لیے جو ہے ہمارے یہاں علی پور کے اندر جو ہے بہت سارے ریسکیو کیمپس لگائے گئے ہیں. آلموسٹ اب تو 10 ہو گئے ہیں, پہلے 8 اس طرح کے 10 کیمپس آپ یوں کہہ رہے ہیں؟ اس طرح کے 10 کیمپس. اچھا اوکے ٹھیک ہے. 1 منٹ ذرا دیجیے مجھے اجازت. ادھر دیکھیں جی ماشاءاللہ اچھی بات یہ ہے کہ اسکول کی عمارت بہت صاف ستھری ہے, خوبصورت ہے, بیوٹیفلی ڈیکوریٹڈ, خوبصورت رنگ ہے, درخت لگے ہوئے ہیں, تو بچے ذرا یہاں کھیل رہے ہیں. تو وہ جو ایک ٹراما ہے کہ ان کا گھر گر گیا ہے, ان کا سامان ان گھروں کے ملبوں کے نیچے ہے, ان کے مویشی بہہ گئے ہیں, ان کے بہت ساروں کے اپنے پیارے پانی کے اندر ابھی تک لاپتہ ہیں, تو کم سے کم اس ٹراما سے تھوڑا سا یہ الگ ایک وقت یہاں گزار رہے ہیں. اور بڑا رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہاں ہمیں کوئی گندگی, کوئی ریپرز, کوئی ایسی چیزیں دکھائی نہیں دے رہی ہیں, تو تعریف کرنی پڑے گی. السلام علیکم, کیا حال ہے, آ جائیں آپ کے پاس. ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں, بیٹھے پکڑ لیجیے آپ. اللہ کا ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں, بہترین شکر تو ہے. کیا آپ کے علاقے میں اس وقت کیا صورتحال ہے جہاں آپ کا گھر تھا؟ ابھی تو فی الحال سب مل میٹ ہے, اور اس سے پہلے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا پروگرام دیکھتا رہتا ہوں. اللہ آپ کو سلامت, خوش رہیے, اللہ آپ کو خوش رکھے, آپ بھی سلامت رہیں, آمین. تو ابھی ذرا بتائیے کہ کیا چیز ہے جو اور ہو اگر آپ کی زندگی میں, تو تھوڑی سی ذرا مزید آسانی ہو جائے گی. کیمپ تو ایک کیمپ ہے جی, لیکن دیکھ رہے ہیں کہ جتنی سہولت ہو سکتی ہے یہاں کی. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پردہ دار فیملیز ہیں, تو یہاں پہ واش روم وغیرہ کا نہانے کے لیے وہ بہت مشکل کا سامنا ہو رہا ہے. باہر جاتے ہیں, واش روم وہاں نہیں ملتے, اور بہت مشکل ہے یہاں پہ واش روم وغیرہ کے لیے. تو یہ تو درخواست کروں گا اس کا بھی ہمیں چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو گھر ہیں جو گر گئے ہیں تو ہمیں وہ مل جائیں, اس سے بڑی بات ہے. واپس جلدی آپ گھر چلے جائیں, بڑی بات کیا ہوگی. کدھر سے ماجی آپ کا کیڑے پنڈ تو تعلق ہے؟ تو عظمت پور تو اچھا, عظمت پور بڑے لوگ کتنا پانی آیا سی اتنے؟ بہت ڈھیگ پانی ہے بھائی جان, وہ کچھ شاگا نہیں بچی, نہ گھر بچے نہ کوئی تھا برتن بچے, کچھ ایسا نہیں کہیں شاگا نہیں بچی. یہ تمبو ملے وہ حالی اللہ نامی ملیا بیٹھے, ایسا حالی خالی کھاتے بیٹھے سے تھے, مال گودام سب مک گئے, مال مویشی سب چلا گیا, سب مک گئے, کچھ شاگا نہیں ساری. ایسا یہ بال بچے ہی تھے آئے بیٹھو چلے سامنے کی تھی بیٹھا بس. ظاہر جی بڑی ہر کیمپ میں یہاں ایسی کہانی اور ایسی داستان ملے گی. ہر ایک جو چھوٹی چھوٹی زمین کے مالک لوگ ہیں, مال مویشی ہیں, وہ بتا رہے ہیں جس طرح بکریاں ہیں 2-2 3-3 وہ بکریاں بہ گئی ہیں پانی میں. 1-1 ایکڑ 1.5 ایکڑ 2-2 ایکڑ جو زمین ہے اس پر جو فصل کاشت کی تھی وہ فصل تباہ و برباد ہو گئی ہے. مکان گر گئے ہیں, گھر کے نیچے جو ملبہ تھا اس میں سامان جو موجود تھا وہ چور لے گئے ہیں.
ہر کیمپ کی بڑی ایک الگ کہانی. ایک اور یہ بھائی ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ یہی رہ رہے ہیں کیمپ میں؟ جی رہ رہے. کہاں سے کس بستی سے ہیں؟ موزلتی بستی کبوتری ہے ہمارے. اچھا. اور کیا پانی کی وہاں حالت؟ پانی کی یہی حالات تھی. ہم جن بچا کے نکلے ہیں وہاں سے. ہم نے کچھ نہیں لے کے آئے. چند کپڑے تھے وہ لے کے آئے ہیں اور بچوں کو جن بچا کے. وہاں ہمارے مکان گر گئے ہیں. ہم مویشی وہاں چھوڑ کے آئے ہیں اور جیسے پانی آیا ویسے ہمارے مکان گر گئے اور ملبے کے نیچے جو سامان تھا وہ بیڑے پہ آ کے نا لوگ چور جو ہم تمہاری مدد کر رہے ہیں. رات کو وہاں پہ آ کے وہاں تھا کوئی نہیں تھا. وہ سامان جو تھا ہمارا قیمتی صندوق تھی, دانا تھا, پھکا تھا, جو بھی ہمارا لے گئے. بقایا ہمارے مکان تھے وہ تو ویسے گر گئے ہیں. ہمارا کچھ بچہ تو نہیں, ہم لے کے آئے ہیں. کیا ہمارے پاس ہے؟ ہماری یہی اپیل ہے مریم نواز سے کہ ہمیں گھر بنوا کے دیں. میں معذور آدمی ہوں, کیسے بنواؤں گا؟ تو جناب آج کا سریام بڑی دیانتداری سے ایک ایک منظر ایک ایک لفظ ہم نے آپ تک پہنچایا. اللہ کی ذات جانتی ہے کوئی نیت کر کے نہیں آئے تھے کہ حکومت کی کلاس لینی ہے یا صرف تنقید کرنی ہے. ہم نے سوچا تھا جہاں جو اچھا ہوگا وہ دکھائیں گے, جہاں جو خامی اور کوتاہی رہ گئی ہوگی دیانتداری سے پازیٹیولی اس کی نشاندہی کریں گے. بہت ساری چیزیں آپ نے دیکھا بہت اچھی ہیں, بہت ساری چیزوں میں مزید امپروومنٹ کی ضرورت ہے. موجود ہیں. نہ صرف یہ کہ حکومت کو مزید ایفرٹس کرنے کی ضرورت ہے بلکہ آپ, میں, ہم سب مختلف ادارے, این جی اوز سب جب تک اپنا زور نہیں لگائیں گے تب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. لیکن چیلنج یہ نہیں ہے, چیلنج اب کے بعد شروع ہوگا. ریسکیو ہو گیا, ریلیف کا کام ہو رہا ہے, کھانا مل جائے گا, پانی کسی نہ کسی طور پر ارینج ہو رہا ہے. واپس ان لوگوں کو ان کے پیروں پر کھڑا کرنا ہے, ان کے گھر تعمیر کرنے ہیں, ان کی فصلوں کے لیے, ان کے کھیتوں کے لیے ہم نے وسائل دوبارہ مہیا کرنے ہیں. ان کے مویشی جو کہ جن پر ان کی زندگی کا دار و مدار اور انحصار تھا ان کے حوالے سے ان کی سپورٹ کرنی ہے. وہ مرحلہ آنے والا ہے پاکستان میں, پاکستان سے باہر, جہاں جہاں پروردگار نے آپ کو رزق دیا ہے, جہاں جہاں اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو یہ توفیق دی کہ آپ مدد کر سکتے ہیں. ہم سب نے مل کر ان تمام علاقوں کو واپس اپنے پیروں پر کھڑا کرنا ہے جو سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں انشاءاللہ, تاکہ ہم سب مل کر بحالی سے خوشحالی تک کا سفر طے کر سکیں انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد.